محنت سے سارے انگلینڈ کو ہی نہیں بلکہ سارے یورپ کو کام کی طرح کام کرنے والوں کو متوجہ کرنے اور اس کام کی تعریف اور نظام الدین کی اہلیت کو قائم کرنے میں کوئی کسر نہ چھوڑی. وہ ہمارے بڑے مقصد مولانا یوسف مطالعہ ان کا انتقال ہو گیا. ہم میں سے ہر ایک کسی میں یہ حق واجب ہے کہ ہم اس نقل و حرکت میں ان کے احسان ثواب کا ان کے احسان ثواب کی نیت کریں جس نقل و حرکت اور کام میں انہوں نے بھرپور تعریف فرمائی. کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کی پروا کیے بغیر ساتھیوں کو کام پر جمائے رکھا, بلکہ ہمارے انگلینڈ کے سفر میں پورے سفر میں ساتھ رہے اور لوگ حیران تھے کہ اپنے سارے کام چھوڑ کر ہماری جماعت کے ساتھ مسلسل تعاون و نصرت میں قدم قدم پر ساتھ رہے. یہ تو ایک یہ ان کا تعریف کرنا تو اس بات کی کھلی علامت اور دلیل ہے کہ واقعی ان کا شیخ الحدیث اور زکریہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے ایسا والہانہ اور عاشقانہ تعلق اور محبت تھی. میں سمجھتا ہوں کہ واقعی وہ اس تعلق کا حضرت شیخ کے ان پر نظر خاص کا اثر تھا کہ انہوں نے دعوت کی تائید اور کام کرنے والوں کو کام میں ایک سو رکھنے میں کوئی کسر اور کمی نہیں چھوڑی. یہ اس تعلق کا تقاضا تھا. مسلسل دین کی خدمت میں اور ان تمام یورپ کے وہ علاقے جو جہالت و ظلمتوں میں اور کفر و الحاد میں اور عالم بھر سے دین کی جڑیں کاٹنے میں مصروف ملک, اللہ تعالی نے ان کو اس جگہ مدارس کے قیام اور علمی مراکز کے قائم کرنے کا اللہ نے ان کو ذریعہ بنایا اور بڑا کام لیا. اللہ تعالی ان کو غریب رحمت فرمائے اور قدم قدم پر ہر موقع پر اللہ تعالی ان کو اور ان کے متعلقین کو ہر قدم پر اللہ تعالیٰ ان کے راستے پر ثابت قدم رکھے. ہمیں سب کو چاہیے کہ ان کی طرف سے احسان ثواب کا اہتمام کریں. اس وقت بھی وہ جو ہے اس سفر میں بھی کینیڈا گئے ہوئے تھے وہاں مدارس کے قائم کرنے, اور کیونکہ میں نے دیکھا حضرت مولانا یوسف مطالعہ کو کہ ہر وقت اس کوشش میں ہوتے تھے کہ اپنے یہاں کے فارغین کو اس بات کا عہد دیا کرتے تھے کہ تم اس بات کا عہد کرو میرے مدرسے میں پڑھو گے تو دوسری جگہ جا کے مدارس قائم کرو گے. جب ہم ان کے مدرسے میں گئے اور وہاں انہوں نے اپنے تمام اساتذہ جو دوسرے مدرسوں میں مدرس اور اہتمام کی ذمہ داری سنبھال رہے تھے سب کو حضرت نے جمع کر لیا کہ سب کام چھوڑ کے یہاں جاؤ, اور مستعلیٰ سے کہا کہ ان سے بات کر. حضرت کی توجہ تھی اور شفقت تھی کہ ہم نے اتنی ضرورت کی کہ دو گھنٹے سوا دو گھنٹے جم کر علماء سے اور وہاں کے طلبا سے بات ہوئی. حضرت خود تشکیل کی, خود تشکیل کیا حضرت خود کرو گا تشکیل. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ساری محنت اور کوشش یہ صرف اس تعلق کا اثر اور تقاضا تھا جو تعلق ان کو حضرت شیخ سے تھا. پھر وزیر امت پر احسان یہ کیا ہے ان سارے مشاغل کے ساتھ کہ ایک آسان تفسیر قرآن کی خدمت اللہ نے ان سے لی. اکبر بیان اوہو, میں سوچ رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ ان سے کام لینا چاہتے ہیں, اس سے اللہ تعالیٰ کفر اور شرک اور الحاد کے مراکز سے کام لے لیتے ہیں. یہ اللہ کا نظام ہے, اللہ جسے جہاں چاہیں جو چاہیں کام لیں. اور بات اصل یہی ہے کہ جب تک علم کے مراکز کے ممالک سے مراکز کے ممالک سے
تعلیم کے مراکز قائم کرنے کے لیے علماء ہجرت نہ کریں گے, اس وقت تک دنیا میں جہالتوں کے ملک میں یہ علم کی فضا اور ماحول قائم ہے. اور بیگن لیان کا بھی کوئی بدل اٹھا لیا جاؤں میں سب سے زیادہ چیز جو مجھے حاصل کیا ہوئی ہے کہ گجرات کے خاص طور پر خاندان کے خاندان صرف علم کی حجت کے لیے اپنے ملک چھوڑ کر انگلینڈ میں رہ رہا نا سر, یہ کس قدر خوش کرنے والی کینیڈا میں رہ رہا اور دعوت کے دعوت کے مقصد تک پہنچانے والی دعوت کے مقصد تک پہنچانے والی انگلینڈ کو ایسا مقصد یہی ہے جو مجھے حاصل ہے. 20 سال میں روحنی جنم ہوئے انہوں کو انگلینڈ میں, اس لیے ہم سب اس حال سواب کا اہتمام بڑھو اس کو بڑھو اس کو اور آج ہمارے مدرسے کے مدرس جنہوں نے سامنے کے لوگ بیٹھے رہے جیسے لوگ آپ کے بیٹھے ہیں سامنے بھائی سامنے لوگ بیٹھے رہے نا ایسا نہ کرو نا ہم نہیں بیٹھے نہیں بھائی ایسے نہیں ہوگا نہیں بھائی نہیں بھائی آپ کو